چیپٹر تھا آیا ہے ابھی وہ یہ کہ خدا کو چیز کہہ سکتے ہیں ابھی شے خدا کیا شے ہے خدا کیا چیز ہے اب یہ بہت ایک عجیب سا سوال ہے کہ ہم کی ضرورت ہے کہ ایک اور چیز بتاتی ہے کہ حتیٰ آنمل کے جو اسباب ہے آنمل کے جو شامل تھے وہ ایک ہی چیز آنمل سے پوچھتے جایا کر کے خدا کو چیز کہا جا سکتا ہے شے کہا جا سکتا ہے یہ بڑی ایک عجیب چیز ہمیں ملتی ہے سنت آنمل کے اسباب کی کہ وہ جب عبادت موجود ہے تو ایک ہی چیز کو عبادت سے وہ لینا چاہیں سیکھنا چاہیں یعنی آج کے آدمی کے لیے اس میں کیا پرابلم ہے خدا ایک ایسی چیز ہے ہم کہتے اور اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں امام حسین کی زیارت ایک ایسی چیز ہے مولا قدر احرام ایک ایسی چیز ہے جس کی عظمت ہے زہری مقدس ایسی چیز ہے جس کو چوبنا ثواب ہے ہم چیز کہتے ہیں اس میں کوئی حرج نہیں لیکن اس وقت ہمارا دین جو ہے مذہب اس کی فاؤنڈیشن رکھی جا رہی تھی آج ہمیں 1400 سال بعد آہستہ آہستہ چیزیں مل چکی ہیں ہم لوگ آسانی سے وہ چیز یوز کر لیتے اور وہ الفاظ وہ لفظ لیکن پہلے ایسا نہیں تھا رسول اللہ کی طرح تو 40 سال ہوئے 50 سال ہوئے 60 سال ہوئے تو لوگ سیکھ رہے تھے آہستہ آہستہ اب ہمارے پاس احادیث آئی علماء نے نکال کر ہم کو دیا پریکٹس بن گئی اب کوئی بھی آپ کو شک کرتا ہوا نظر نہیں دکھائیے گا کہ وضو پیر کو دھونا چاہیے مسا کرنا چاہیے اچھا مسا جو پیر گیا وہ ایڑی والے سے تلوے کی طرف یا اوپر کی طرف آپ مسیں گے کیوں کیونکہ اتنی واضح چیز ہو چکی ہے آپ کے تو یہ ایک بات یہ ٹھیک ہے دوسری بات یہ کہ خدا کیا ہے اگر میں اس کو بھائی پہاڑ کیا ہے آپ نے پہاڑ آج تک نہیں دیکھا پٹی دیکھی دیکھ رہے پٹی کا ڈھیر چھوٹا سا اس کو آپ بلند کر دیں بہت زیادہ اور سخت کر دیں کسی چیز سے ٹوٹ نہیں سکتے وہ پہاڑ آپ کی زندگی ڈالیں گے آج کل ٹیلیویژن وغیرہ سب آ جائے گا واٹس ایپ وغیرہ اس کی وجہ سے وغیرہ بہت ساری چیزیں سمجھ گئے پر ہم لوگ یہ مسئلہ پہ زیادہ فرض کیجیے مسئلہ پہ پیدا ہوئے ہوئے تھے سپوز برف کیا ہے پہاڑوں میں برف جمی ہوئی ہے آج تک ہم نے دیکھا کہ مسئلہ کیوں ہوتے ہیں پہاڑ میں برف جمی ہوئی جو لوگ یہاں پیدا ہوئے وہ سمجھ سکتے ہیں ٹی وی میں دکھا کے تھے وہ برف پوش جو پہاڑوں میں برف ہوتی ہے اس طرح کی ہوتی ہے لیکن اگر ٹی وی نہیں ہوتا آپ کہیں مسکت والے سے کہ پہاڑوں پر برف پڑتی ہے اچھا تو یہ کیسا ہوتا ہے کہ پہاڑ ہے والی کمیوں کے ادھر ادھر جو اطراف ہیں آپ کے یہ پہاڑ ہے نا دیکھو خود اس پر سمجھ لیں برف پڑی ہے پوری اچھا ہمالیہ کے پہاڑ ایسے ہی ہوتے ہیں جی ایسے ہی ہوتے اونچائی کی تھی اس سے 5-6 گنا 7 گنا 8 گنا اونچائی کشمیر کی پہاڑی کیسی ہوتی ہے یہ پہاڑی دیکھ لو خود اس کو ہرا بھرا کر دو نہیں اور بادل آ پیچھے تک بادل ٹھنڈ تک ایک چیز سمجھ میں آئی اسے خدا کے بارے میں آپ کیا کہہ سکتے ہیں کیرالا والے کو آپ سمجھانا چاہیے برازیل کا موسم سمجھا سکتے ہیں کہ کیرالا میں گرین بھی ہوتی ہے دریا ہے سمندر ہے اور اس طرح کے موسم ہے تھر تھر والے کو جو رن آف کچھ ہے اس کو آپ سمجھانا چاہیں نزدیک کر سکتے ہیں کچھ کیونکہ وہ ویدر کے اندر رہ رہا ہے وہ موسم کو دیکھ رہا ہے دیکھو خدا کے بارے میں کیا دیں گے خدا کو کیسے آپ جو بھی تصور کریں اور اگر وہ خدا ہے تو آپ نے ایک طرح سے اس کو کیپچر کر لیا صحیح دوسری طرف سے ایک مسئلہ ہو رہا ہے وہ چیز جو سوچ میں آئی نہیں سکتی جس کو سمجھا ہی نہیں جا سکتا پھر اس کے اوپر آئم پر کیوں کہ نہیں سمجھو اس کو معرفت خدا حاصل کر رہا ایک طرح سے امام فرما رہے ہیں کہ جو تم اپنے ذہن میں چیز سوچو گے وہ تمہاری طرف پلٹا دی جائے گی تمہاری اپنی مخلوق ہے اس کا خدا سے کوئی تعلق نہیں وہ خدا نہیں ہو سکتی تم جتنی سوچ بچار کر لو محنت کے بعد آج کل رجب کی دعا ہے آپ نے جس دن پڑھتے ہوں گے اس میں ہے من حسرت ادراک کی آزمدی خطائف و افسار اوہم من حسرت یعنی پروردگار جب تیری طرف عقل کی باریک بھی ترین پریسائز ترین اور پوری توجہ کے ساتھ جو عقل خدا کی طرف توجہ کرنا چاہتی ہے سمجھنا چاہتی ہے وہ عقل خدا و تبارک و تعالی من حسرت ادراک کی آزمدی تیری عظمت کے ادراک سے پہلے ہی ود حسرت ود حسرت کسے کہتے ہیں اپنے اردو کی طرف سے حسرت سے دیکھتے ہیں
भूख लग रही थी, होटल पे गए, खाने वाले आ रहे थे, जेब में देखा पैसे नहीं थे, हसरत से देखते रहे, नहीं पहुंच सकते वो, ठीक है, प्यास लग रही थी, शरबत पिक रहा था, सही शरबत पिक रहा था ठेले पर, देखा जेब में पैसे नहीं थे, हसरत से देखते रहे, नहीं पहुंच सकते वो, पहुंचना चाहता हूँ, शरबत पीना चाहता हूँ, पैसे नहीं, खाना खाना चाहता हूँ, भूखा हूँ, पैसे नहीं, हसरत, यदि मैं कर लू दिल चाह रहा है लेकिन नहीं कर सकता, क्यों रुकावट, किस चीज की रुकावट है, जेब में पैसा, ठीक है, और हसर तू तो इतना क्या होगा दिल खताए वापस आ रहा हो, कि अक्ल की जो निगाहें है खताए फिर जो अक्ल की निगाहें पकड़ना चाहती है, अपनी निगाहों के जरिए देखना चाहती है, वो हसरत के साथ वापिस आ जाती है, कोई दर्द कर सकते, उधर से आंखा कह रहे हैं कि खुदा की मार्फत हासिल करो, इधर से दूसरी तरफ से दुआ में फरमा रहे कि नहीं हो सकता, तो बहरहाल क्या हो सकता है, नहीं हो सकता, ये वो जगह है जहां पे हो सकता है और नहीं भी हो सकता, पॉसिबल है ऐसा जो इम्पॉसिबल है, इसको आयत ने कैसे समझाया, इसको आयत ने कैसे समझाया, एक लफ्ज है ताती, एक लफ्ज है तशबीह, ताती का मतलब क्या है, आप सबको पता है अरबी में आज ताती है छुट्टी, क्या खुदा के बारे में समझना ताती है, कुछ नहीं समझा सकता, ठीक नहीं, खुदा को समझा जा सकता है, इसका मतलब है जी तातील नहीं, छुट्टी नहीं, खुदा की मार्फत से शटर डाउन की होगी, हमारी कराची में शटर डाउन हड़ताल होती है स्ट्राइक, तो वो आते हैं मिस्टर नहीं को कहते शटर गिराओ, तो शटर डाउन, तो शटर गिर चुका है क्या खुदा की मार्फत का दुकान का, और कुछ आप नहीं समझ सकते, तातील है नहीं, अगर तातील होती कुछ भी मुमकिन नहीं होता तो इनको कैसे कहते खुदा की मार्फत हासिल करो, और बोला कह रहे कैसे फरमाते हैं कि मैंने हकायक की आंख से देखा ईमान से, जब आप समझते हैं इसका मतलब ये कि खुदा को समझने का रास्ता खुदा हो, कैसे समझा जाए, जब भी इंसान ऐसी चीज को समझता है कि जो उसने नहीं देखी उसके सामने किसी भी तरह से फिजिबली फिजिकली विजिबल नहीं है, या वर्चुअली विजिबल नहीं, या तो आप खुद देखें कि जाइए साहब चाहिए मतलब हिमालय पहाड़ी है देख लीजिए, या तस्वीर में दिखाया जाए आपको, मुमकिन नहीं है किसी ऐसी चीज के बारे में, तो इंसान क्या करता है तशबीह देता है कि आपने वादी कभी के पहाड़ देखे जी, इसको 10 गुना ऊंचा कर दीजिए और अच्छा फिर कोई हिमालय हो जाएगा, हिमालय का पहाड़ हो जाएगा, तो आपने तशबीह करी, खुदा को आप तशबीह नहीं कर सकते किसी चीज से, वो ऐसा है, खुदा के बारे में तातीब भी नहीं कि खुदा किसी भी तरह से समझा नहीं जा सकता, तो फिर आयत ने क्या फरमाया, बैन तातील और तशबीह एक रास्ता निकालो, कि ना ये कहो कि खुदा की मार्फत का शटर डाउन हो चुका है, और ना ये क्योंकि खुदा को समझना है ट्यूबलाइट के जरिए समझिए, इसके जरिए समझिए, सॉरी गलत था, खुदा ऐसा है, खुदा वैसा है, खुदा ऐसा है, नहीं नहीं कर सकते, मिसाल दे सकते हैं हम लोग, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि खुदा ऐसा है, ये बात याद रख रोशन कोई सवाल तो नहीं, अपनी रिवायत पढ़ते सही, क्योंकि रिवायत के पढ़ने के दौरान अगर मैं तर्जुमा करता तो बात मुश्किल हो जाती है, इमाम से आता है, इमाम अबी जाफर अलैहिस्सलाम से, इमाम मोहम्मद इमाम अलैहिस्सलाम से कहता है कि मैंने तौहीद के बारे में पूछा, तौहीद क्या है, ठीक है तौहीद के बारे में पूछा कि तौहीद क्या है, फकुल तो मैंने जवाब से पूछा अतबहमो शैयन अतबहमो, मैं कुछ सोच सकता हूँ किसी चीज को तौहीद के बारे में, कुछ सोचूं कि अकल में लाऊं इस तरह से है तौहीद, लेकिन गैर मकबूल वाला बात होती है, तौहीद को सोचो खुदा के बारे में सोचो, लेकिन वो अकल में समा नहीं सकता, वो किसी महदूद गैर महदूद है, लिमिटेड नहीं है और वो इंटेलेक्ट में आ नहीं सकता, सोचो सोचते समझना नहीं, लेकिन वो गैर मकबूल है, अकल में नहीं आ सकती, वो किसी हद में नहीं आ सकती, वला महदूद महदूद नहीं, फमा वका महबूक अलैहि मिन शैइन फहुवा खिलाफहु, क्योंकि तुम सोचो जरूर लेकिन ख्याल रखना तुम्हारी ये बहबुका तुम्हारी जो अकल शऊर है जिस चीज पर भी जाकर रुकेगा, खुदा ऐसा है याद रखो उसके बरखिलाफ ऐसा नहीं, ये बड़ी दिलचस्प है, तो बाकी बड़ी तौहीद के सिलसिले में बहुत अजीब बात है, और मैं पहले कह चुका हूँ शायद यहाँ पर कभी कभी जो हमारे देख आवाज होते हैं ना इबादतें, इसकी मिसाल बड़ी अजीब है, देख आवाज हमारे किसान की फसल की तरह है लेकिन मुख्तलिफ,
کہ سر ابھی جلدوں کی فصل کاٹنے والی ہے تو سر پاکستان خشک ہونے لگی ہے جلدوں کی سب کسان کو بتایا کہ اس نے جو پہلے موسم کیا ہے پیچھے سردیوں کا اس میں اس نے جلدوں بوئی ہے وہ نکلی ہے ہری تھی کچھ جگہوں میں ابھی تک ہری ہے کچھ جگہوں سوکھ چکی اس کو پتا ہے آج بھی بہت اس طرح سے تین مہینے بعد یہ فصل چار مہینے بعد پکنے تیار ہو جائے اس وقت میں کاٹوں گا فصل نیک اعمال اور عبادتوں کی آپ کو بیج بولنے کا وقت تو پتا ہے یہ پھل کب دیتی ہے یہ نہیں پتا دیکھیے جو آپ کرتے ہیں اپنے برادر مومن کے ساتھ دیکھیے آپ جو انسان کے ساتھ کرتے ہیں جو کسی جانور کے ساتھ آپ نہیں کرتے ماں نے کوئی بات کری آپ سے غصے والی ضعیف عمر ہو چکی ہے یا باپ آپ کو تیش آیا آپ جھڑکنا چاہتے تھے آپ سے مطلب کوئی بھی معذرت تو اس نے برداشت کر لیا یہ دیکھی تھی کیا فائدہ کچھ نہیں آپ آئے تیش میں کوئی بھی مطلب گاڑی میں بیٹھے باہر نکل آئے کیا ہوا اب یہ ایک ایسی جگہ پر آپ کو یہ بیج بویا ہے آپ نے اپنے برداشت کا تحمل کا دیکھیے گا ایک ایسی جگہ پر پھل دے گا پتا بھی لگے گا کہ یہ وہ بیج ہے کون سا بیج ہے کیا ہوا کیا نہیں ہوا یہ ایک بات پہ توجہ رکھیے گا مثال اس کی بہت واضح ہے زہر ابن نتیم وہ دیکھی نہیں کرنا چاہتے میں حسین سے اپنے رستے کو الگ کر کے چلوں خواہ مخواہ مصیبت آ جائے گی لیکن یہ اس پورے سفر میں زہر ابن نتیم حقیقت میں دیکھا جائے بنظر آدمی نگاہ سے ایک سپر ٹیچر سطح کی نگاہ سے دیکھا جائے تو ایک مدد کم کر لیں حسین ابن نتیم سے بچ کے چلو کہاں چلے گا اسے مصیبت میں پڑ جاؤ یا اگر ہم اور آپ گئے آج تو یہ توحید ایک طرح سے تو کہاں چلے گئے تھے بھائی کربلا کس نے کہا تھا دیوانے ہو گئے ہوں گے زیارت میں چلتے اور چلے جاتے سی لوگوں ملیشا چلے جاتے گھومنے کے لیے اتنا ہی توحید ہے زیارت کی صحیح نہیں ہے لیکن پتہ نہیں کون سا بیج لگایا تھا کیا تھا کیا دیکھی تھی کہ آخری وقت بالکل ایک برف پلٹتا ہے اور زہر نظر کربلا کے شوہر کا تو یہ ایک مثال بڑی عجیب ہے آپ اپنی دیکھی کا بیج جو لگا رہے وہ کب آپ کو کس صورت میں دے اور کتنا بڑا پھلدار درخت ہو کے زہر ابن نتیم کی مثال بہترین مثال تو توحید کے بارے میں اگر آپ سوچیں تو کبھی سوچنے کی کوشش کریں گے خدا ہر چیز نے اپنے وجود کو نہیں بڑھی بیمار نے بنائی بیمار اس کے بعد رین سے وہ پیدا ہوا کسی سے اس نے تربیت لی اچھا اس کے بعد رین کسی اور سے پیدا ہوئے تو حضرت آدم نے گئے جنت جہنم اس سے پہلے خدا ہے خدا کو کس نے بنایا خدا کہاں سے کیا آپ کی عقل بند ہو جائے گی اور یہ جو بند ہو جاتی ہے آپ کی توحید کے سلسلے میں یہ بھی خود ایک لذت اور ایک سکون اور ایک اطمینان بخشتی ہے انسان کو کہ وہ ایک ایسی چیزیں جہاں تک نہیں پہنچا جا سکتی یہ بیچ میں ایک بات میرے ذہن میں تو میں آپ کی خدمت کو بتا دوں تو امام کے فرمانے جس چیز پر بھی تمہاری عقل جا کر پڑ جائے وہ اس کے خلاف ہے کیونکہ تمہاری عقل اوپر اس پہ جا کے پڑ جائے اس کو عقل تمہاری اپنی چنگل میں اپنی گرفت میں لے لے اس کا مطلب یہ کہ عقل نے اس پر احاطہ کر لیا احاطہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ عقل تمہاری اعلیٰ ہے سپیریئر ہے اور ذات پروردگار کی معرفت انفیریئر ہے یہ ہو نہیں سکتا وہ خالق تو مخلوق ہے پھر وہ فرمانے لا یشوش بے ہو شعیب کوئی چیز اس سے شباب نہیں رہتی مطلب تدرکو الاوہام عقل انسانی اسے درک نہیں کر سکتی ادراک نہیں کر سکتی اب لوگ فرمانے یہ جو میں نے کہا اس کی وضاحت فرمان کیا ہے فرمانے کیفا تدری کو ہوئی اوغام وہو خلاف ہو ماں کی اوغام بڑا خوبصورت جملہ ہے جی کہ وہ فرمانے کس طرح سے آخر کیوں کر کیسے ممکن ہو کہ عقل لوگوں کی خدا کو درک کر لے جبکہ خدا عقل کے خلاف ہے بڑا عجیب جملہ ہے آپ اس کو تھوڑی دیر کی نہیں اجازت سے آپ کے اور میں واضح کر دوں کوشش کروں واضح کر دوں میں کیا واضح کروں میں بہت بگڑ رہا ہوں آپ کی عقل کہتی ہے کہ صاحب سامنے سے ایک سایہ آیا دور سے آپ دیکھتے کیا ہے کون ہے جانور ہے انسان ہے نزدیک آتا تو آپ کہتے ہیں جانور ہے کون چار پاؤں نظر آ رہے ہیں آتے آتے پھر اور نزدیک گھوڑا ہے اونٹ ہے کچر ہے کیا ہے پھر گھوڑا ہے آپ کی آپ یہ کیسے کہہ رہے ہیں آپ کی گھوڑا ہے ہاتھی نہیں ہے اونٹ نہیں ہے کیونکہ آپ کی آنکھ دیکھ رہی ہے آپ کو اپنے عقل پر بھروسہ ہے کہ جو جنگل خالق ہے جو میرے دماغ سے باہر جو ایکسٹرنل ورلڈ ہے جو چیزیں جو چیز میں دیکھ رہا ہوں تو میری عقل صحیح بول رہی ہوتی ہے مجھ سے اگر آپ صحیح حواس ہے اگر میں دیوانہ نہیں ہوں پاگل نہیں ہوں تو جو میں دیکھ رہا ہوں وہی ہے میری عقل جاتی ہے اس کے اوپر
کہتی یہ وہی ایز فار ہارس ہے جو تم نے ورڈ ڈیزائن کو پڑھا تھا گھوڑا آدمی ہوتا سی فار کیٹ یہ اونٹ ہے. تو میری آخر جاتی ہے اس کو اپنے چنگل پہ لیتی ہے, میرے ذہن کو روح کو پیغام دیتی ہے کہ یہ گھوڑا ہے یہ اونٹ ہے. خدا کے بارے میں یہ جہاں تک آپ کی عقل پہنچے یہ وقت کہہ رہے ہیں وہ اس کے برخلاف ہے. یعنی اگر تم دیکھ رہے ہو دنیا میں ایک مثال ایسی قانون آ جائے کہ جو آپ دیکھ رہے ہیں گھوڑا, یہ گھوڑا نہیں ہے. جب بھی آپ گھوڑے کو دیکھیں فرض کیجئے میڈیکل سائنس کسی آدمی کے لیے کہہ دیں گے دیکھیے آپ کے سامنے پردہ ہو چکی ہے, جب بھی آپ گھوڑے کو دیکھیں تو سمجھ جائیے وہ گھوڑا نہیں. وہ کیا ہے؟ وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, گھوڑا نہیں ہوگا. ایک سپوز کر لیں تو الزائمر جن کو بھولنے کا مرض ہو جاتا ہے وہ بیٹا سامنے بیٹھا ہے کہتا ہے میرے بیٹے کے علاوہ کوئی بھی ہو سکتا ہے, میرا بیٹا نہیں ہے, میرا بیٹا کوئی ہے ہی نہیں, اس کا بیٹا ہے. ٹھیک ہے, وہ بھی اس مثال میں توجہ کر رہی ہے میں آپ کا بیٹا ہوں. اچھا وہ انسانوں سے گھبرا دی نا, ہاں انسان اس جیسے چلتے پھرتے انسان بالکل اسی طرح سے جیسے آپ فرض کیجئے کہ ساو پالو ایئرپورٹ پر اترے برازیل کے, صحیح وہاں کا کوئی انسان دکھ رہا آپ گھبرائیں گے؟ وہ ریچھ گیدڑ بھیڑیا شیر چیتا نہیں ہے, انسان ہے. لیکن آپ تھوڑا سا نفس سمجھ لو, سہمے سہمے سے رہیے آپ کی بھائی ہے میرا تو بالکل اجنبی ہو گیا, آپ کا ایک تو بیٹا نہیں, بہن ہے, بھائی ہے, باپ ہے, بائیں چچا کوئی نہیں. تو اس طرح سے کیفیت کو اپنی تصور کریں کہ جب بھی آپ کی عقل کسی چیز کو دیکھے اور وہ وہی مثال تھوڑی سی کنفیوزنگ ہے لیکن مثال کو مثال کے اندر رکھے ہیں, بیٹے کے علاوہ ہر چیز سمجھ رہا بیٹا نہیں سمجھ رہا. کیوں؟ کیونکہ اس کی عقل اسے پیغام نہیں دے رہی. یہ بات مثال سمجھ اب آئیے خدا کی طرف. خدا کے بارے میں بھی اس طرح سے ملتی جلتی بات ہے. خدا جو بھی چیز آپ سمجھ رہے ہیں خدا کے بارے میں امام فرما رہے ہیں وہ نہیں ہے. اچھا امام جو فرما رہے ہیں یا امامت اور ولایت کے بعد پر نہیں فرما رہے کہ جیسے ہم نے تم سے کہہ دیا حضور نے 3 دفعہ کل دی اور ہم 4 دفعہ کیوں کی, یہ وہ والی بات نہیں ہے. یہ وہ بات ہے کہ دیکھو عقل تقاضا کرتی ہے اگر تم مجھے امام نہ بھی مانو چاہے تم کسی اور مذہب کے ماننے والے ہو, یہ بات تم جب دیکھ رہے ہو کہ وہ خالق ہے تمہارا تو خالق کا احاطہ پورا اپنے سرکمفرنس میں آپ کی عقل کے آپ نہیں لگ سکتے کیونکہ وہ خالق ہے آپ مخلوق ہیں. یہ ایک چیز ہے. اور ابھی آگے روایت ہے کہ تھوڑا سا صبر کر لیجیے تو پھر آپ کے لیے مزید واضح ہو جائے گی بات. اس کو اہم عقل انسانی درک نہیں کر سکتی کیونکہ وہ خلاف ہو پائی ہوگا کیونکہ وہ آپ کی عقل کے خلاف ہے. کیوں عقل کے خلاف ہے؟ جب بھی آپ اس پر جا رہے ہیں کہہ رہے ہیں یہ خدا ہے, فرمانے کی تم نے سوچا ہے اپنے ذہن سے حقیقت وجود خدا اس سے ہٹ کرے. کیوں اس سے ہٹ کرے؟ کیونکہ تم جب بھی کہہ رہے ہو کہ یہ خدا ہے تو تم یہ تشبیہ دے رہے ہو یا انالیسس کر رہے ہو, انالیسس کے اندر تجزیہ تحلیل کے اندر پرانی چیزوں کو جوڑ کر ایک نئی چیز بنائی جاتی ہے. جب آ کر پولیس والا انالیسس کرتا ہے ایک قتل کی چوری کی ڈاکے کی واردات ہوئی ہے تو وہاں پر پرانی چیزوں کو جوڑ کر ایک نتیجہ نکالتا ہے. سیاست میں یہی ہوتا ہے, اقتصاد میں یہی ہوتا ہے, معاشیات میں یہی ہوتا ہے, پرانی چیزوں کو جوڑ کر آپ ایک نئی چیز بنا رہے ہو. خدا کیونکہ کسی بھی پرانی چیز سے جوڑ کے نہیں بنائے, خدا کیوں دنیا میں کسی بھی چیز سے شباب نہیں رکھتا ہے کیونکہ اس کا اسٹیٹس متعالی ہے روایات کے مطابق اور آیات کے مطابق تعالی اللہ ہو پہ یسفون متعالی اللہ, ہم سے بہت متعالی ہے, اس کا لیول دوسرا ہے. آپ نہیں سمجھ سکتے کہ بات کیا ہو رہا ہے. میں نے ایک طرح سے مثال دی تھی یہاں پر کہ آپ جائیے اور ایک جزیرے میں رہتا ہوں جو کہ انڈین اوشن میں بعض جزائر غاتم کھو رہے وہاں پہ بعض ابھی تک, تو اس کو جہاز کے بارے میں بتائیے وہاں پہ 250-300 لوگ ہیں, کھانا کھا رہے ہیں, مشروبات پی رہے ہیں, کوئی فلم دیکھ رہا ہے, کوئی کیا چیز سن رہا ہے, کوئی گھر میں بیٹھ کے بات کر رہا ہے, کوئی سو رہا ہے, کوئی کیا کر رہا ہے, کوئی کیا کر رہا ہے, پورا ایک شہر بسا ہوا ہے چھوٹا سا. اس کے لیے کیسے سمجھائیں کہ اس کو شہر اڑا ہے کیسے اڑ رہا ہے؟ نہیں سمجھ سکتا ہوں. ہمارا مثال بہت ہو جب ذرا سا آگے بڑھ رہے ہیں کیونکہ جتنا خدا کے بارے میں گفتگو کی جائے بات یہ گفتگو ایسی ہے جتنا سمجھاؤ اچھی. وہ خلاف ہماری تصور فی الاخر, وہ خلاف کا تصور ہے تمہارے. پھر میں کیا کروں خدا کو سوچوں کیسے؟ آپ کہہ رہے سوچو, آپ نے اجازت نہیں بولا. اتفا ہم شیئر اتنا یوتافم شیئر تو غیر معقول نہیں بولا بہت ہوتی. توہم کرو اس کا اس حال میں کہ وہ ایک ایسی شے ہے جو عقل میں نہیں سمجھ سکتی, محدودیت حدود نہیں ہوتی. اس طرف راوی کہتا ہے کہ میں نے امام محمد تقی علیہ السلام سے پوچھا کہ یجوز الاعتقاد للہ انہ شریک, خدا کو شریک کہا جا سکتا ہے؟
امام نے فرمایا ہاں کہہ سکتے ہو لیکن جب شے کہہ رہے ہو. اب یہاں پر ایک پرابلم آ گئی کہ بھائی ایک چیز ہے شے ہے, موبائل ایک شے ہے, چشمہ ایک شے ہے, یہ ایک شے ہے. امام نے کہہ تو دو لیکن یخرجہ من الحدین, دو حدوں سے, دو چیزوں سے نکال کر اس کو شے کہو. ایک تو حد تعطیل و حد تشبیہ, تعطیل اور تشبیہ سے نکال کر, یعنی یہ مت کہو کہ وہ شے ایسی شے ہے جو کچھ بھی نہیں سمجھا جا سکتا جس کے بارے میں, اور نہ یہ کہو کہ وہ ایسی شے ہے کہ اس کو چیزوں کی طرح سے مثال لے کر سمجھا جا سکتا ہے. تعطیل اور تشبیہ سے باہر نکال کر, یعنی کسی بھی چیز کی طرح وہ نہیں ہے لیکن اسے سمجھا جا سکتا ہے ایک حد تک کہ وہ ہے, صرف ہے. ٹھیک ہے, یہ بات واضح ہے. اب یہاں پر ایک اور روایت ہے, وہ روایت یہاں پر چھٹی روایت ہے, لیکن پہلی اور دوسری پڑھ کے اب چھٹی کی طرف آ رہا ہوں, چار روایتیں چھوڑ دی کیونکہ وہ ایک روایت اس میں یہ کہ اللہ خلق من خلقہ, خدا اپنی خلق سے خالی ہے اور اس کی مخلوقات اس سے خالی ہے. یعنی کیا مطلب, یعنی آپ نے سوچا ہوگا کہ حلول کر گیا صاحب ملتا ہے, اور عرفہ کے بارے میں بہت سے ایسے درویش تھے, لیسا فی جبتی سے بدلا, میرے جبے میں سوائے خدا کی کوئی چیز. تو اب اگر اس کو صحیح مانا جائے توجیہ ہے کیا ہے, لیکن بہرحال یہ خدا کی محدودیت کے اوپر دلالت کرتا. تو امام فرما رہے کہ مخلوقات اس کے اندر نہیں ہے, وہ مخلوقات میں نہیں ہے. اور یہ دعائے سبا جو مولا کائنات کی دعا ہے, اس کی اس طرح ایک جملہ ہم کو ملتا ہے. اور پھر فرما رہے اب یہاں پر آتے ہیں, اور امام جعفر علیہ السلام سے پوچھا ہے ہشام بن نجم, فرماتے ہیں ہشام بن نجم کہ میں نے چھٹے امام سے پوچھا کہ میں نے ایک زندیر سے کہا, مدیر سے دہلی سے کہا, جب اس سے پوچھا کہ ماں ہوا خدا کیا ہے, تو میں نے جواب دیا ہشام بن نجم کہہ رہے, میں نے جواب دیا ہو اشیاء کے بخلاف اشیاء, کہ خدا چیز ہے لیکن اور تمام چیزوں سے برخلاف ایک الگ چیز ہے, کسی بھی چیز کی سملیرٹی تشبیہ میں نہیں ہے. ارجو بخولی اذا اثبات مقدم مقدم شیئن میں حقیقت شریعت ہے. یہ جو میں بات پھر ہشام بن نجم کہتے چھٹے امام سے, والا میں نے اچھا ہوا کیا آپ سمجھ گئے نا, ہشام بن نجم امام کے شاگرد ہیں اور رپورٹ دے رہے امام کو آ کر کہ والا میرا مباحثہ ہوا, مناظرہ ہوا, اور میں نے اس طرح سے گفتگو کی. پھر کہتے ہیں کہ والا میں نے جو کہا اس دہلی سے, میں نے یہ کہا کہ دیکھو میں ایک مادہ کو ثابت کر رہا ہوں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ ایسی چیز ہے کہ جو کسی بھی چیز کی طرح نہیں ہے, اس کا مطلب وہ ایک خیالی چیز ہے, نہیں, میں ایک حقیقت کو قائل ہوں. اور وہ خدا کے بارے میں جو ہم کہتے ہیں خدا ایک چیز ہے, تو موبائل کو کب کہتے ہیں موبائل ایک چیز ہے, جب یہ اپنی پوری شکل سمیت بن جائے. فرض کیجیے اس کے اندر چیزیں ریم ہے اور وہ جو آئی سی ڈاؤن کیا بیٹری بڑھ تو بیس پر صحیح بنانے والے ہیں, ابھی کے لیے موبائل ہم کہتے ہیں, کب کہتے ہیں یہ موبائل ایک چیز ہے کہ جب یہ پوری مکمل بن جائے. اب کب کہتے ہیں چشمے کا باکس ایک چیز ہے جب یہ چشمے کا باکس پورا بن جائے. ایشور کہہ رہے خدا ایسی چیز نہیں ہے کہ چیزیں جب بنتی ہیں تو کچھ چیزیں اور ملتی ہیں آ کر تو بنتی. یہ پلر ایک چیز ہے, یہ کب کے دن پلر بنتا ہے, ٹائلز لگ جائے, پتھر لگ جائے, سریا باہر ڈل کے اپنی ایک حقیقت اس کی جو ایکسپیکٹڈ اور ریلیونٹ جب وہ بن جائے پلر ایک چیز ہے. یہ بائک کب بنے گا, جب یہ ایک اپنی شک میں دنیا کی ہر چیز کے بارے میں آپ کہیں وہ چیز کب وہ چیز ہوتی ہے, جب اس چیز میں اس کے پورے اجزاء ایکسپیکٹڈ اور ریلیونٹ اجزاء اپروپریٹ اور مناسب اجزاء آ جائے. دبک کب دبک ہے, جب سوڈیم اور آکسیجن اور ہائیڈروجن اس میں آ جائے تب دبک بنتا ہے. یہ شوق فرما رہے امام سے کہہ رہے کہ مولا میں نے اس سے کہا کہ دیکھو اور دنیا کی چیزیں جو ہے کچھ چیزوں سے مل کر بنتی ہے, اور اپنے آپ کو چیز اور شے کہلوانے کے لیے دوسری چیزیں آ کر ان کو بناتی ہیں, لیکن خدا خود بخود وہ چیز ہے اور اس کا چیز ہونا اس کی اپنی حقیقت ہے. ٹھیک, مگر ایک فرق ہے, لا جسم ولا صورت, نہ جسم نہ صورت ہے, ولا یحس ولا یجس, نہ اسے کھوج کے تم ڈھونڈ سکتے ہو, یہاں پہ خدا ڈھونڈے, نہ اس کا احساس کیا جا سکتا ہے, ولا یدرک بالحواس الخمس, پانچ سینسز کے ذریعے اسے درک نہیں کیا جا سکتا, لا تدرکہ الاوہام, عقل اس کی حقیقت تک نہیں پہنچ سکتی. اب یہاں سے ہمیں سمجھ میں آ گئی بات کہ جب یہ کہا جا رہا لا تدرکہ الاوہام,
عقول عقل انسانی خدا کو درک نہیں کر سکتی. اس کا مطلب ہے کہ یہ جملہ اپنے ظاہری معنی کے حساب سے اس کی تشریح نہیں کی جائے گی کہ عقل درک نہیں کر سکتی, یعنی تعطیل. ٹھیک ہے, عرب کہتے ہیں, میں نہیں بتا رہی اور جو عرب کہتے ہیں دیوانے میں مخت تعطیل, یعنی مغز تعطیل ہے لیکن چھٹی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, دیوانے کو کہتے ہیں. تو خدا کے بارے میں ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ خدا کو سمجھنے کے سلسلے میں بنی تو انسان دیوانے کی طرح مخت تعطیل, یعنی دماغ چھٹی میں. نہیں, نہ تو دل کو ہو جاؤ ہم احباب نے ابھی کہا کہ جب بھی اسے سوچنا تو غیر محدود غیر معقول ہو کے سوچنا, یعنی عقل میں نہیں سما سکتا, حد میں نہیں آ سکتا. اس کا مطلب نہ تو دل کو ہو جاؤ کا مانا اب ہمیں سمجھ میں آ گیا کیا ہے. وَلَا تَنْقُصُوا الدُّهُورَ, زمانہ جب گزرتا ہے تو اس میں کوئی نقص پیدا نہیں ہوتا. 10,000 سال پہلے جو پہاڑیاں تھیں یہاں پر اللہ نے کہتے ہیں پہاڑیاں تھیں کہ بسکر میں پانی تھا, فرض کیجیے پہاڑیاں تھیں, طوفان آتے رہے, ہوائیں چلتی رہی, بارش آتی رہی, پہاڑی کے ریزے ریزے جھڑتے رہے, زمانہ اس کو نقص کبھی نہیں آتا. بولا تو میں یہ رحول آسمان, زمانہ اس کو متغیر نہیں کرتا. تو کہتے ہیں ہشام بن حکم سے پوچھا اس صدیق نے, تم لوگ کہتے ہو اتنا سمیع البصیر, ہشام کہتے میں نے کہا سمیع البصیر, سمیع بغیر جارحت و بصیر بغیر عادت, سنتا ہے بغیر کسی عضو کے, دیکھتا ہے بغیر کسی وسیلے اور ذریعے. بل یسمع بنفسہ و یبصر بنفسہ, اپنی ذات کی بدولت ہی سنتا ہے اور اپنی ذات کے ذریعے ہی دیکھتا ہے. پھر کہا دیکھ, واقعی یہ بڑی عجیب بات ہے کہ اس زمانے میں ہم تو آج سائنس وائز کی چیزوں سے مدد لے کے سمجھا سکتے ہیں بات کو. امام نے کتنی واخر ایک عجیب یہ کہا جائے کہ محنت کی ہے, کیا جتن کی ہے کہ ایک ہشام بن حکم کو صحیح توحید سکھائی. بالکل اپنے گاؤں سوٹ کے آیا ایک لڑکا, اس کو توحید سکھائی. اس وقت میں کیمرہ تھا, نہ یہ جہاز کی مثال جو میں دے رہا ہوں, کیا کچھ بھی نہیں تھی. آپ سوچئے کہ ایک چراغ ہے, بہترین جو ایجاد تھی اس زمانے میں وہ کیا تھی, وہ تانگا, گھوڑا گاڑی, اونٹ گاڑی, بیل گاڑی, آخری ایجاد یہی تھی. اس وقت توحید سمجھا دینا جب بشر پتھر اور دھات کو پگھلا کر اس سے بس چیزیں بنا دینا, بارش ہو گئی تو فصل آ گئی, یہ سب باتیں واقعی بڑی اچھی ہیں. ایک فلسفی تھے ملا حاجی صاحب سبزوان, سبزوان میں رہتے تھے. اگر آپ لوگ جو ہے تہران سے بشر کی طرف, تو 2-3 گھنٹے پہلے سبزوان کے شہر پڑتا ہے اور سادہ سبزوان بہت معروف ہے دوسرا پاکستان میں. تو وہ گئے تو نصرالدین شاہ تھا, اس کو پتا تھا بہت بڑے عالم ہیں, اور ہوئے کیا چھباکا ہوتا تھا اور وہ کمبل ڈال کے کھڑا ہوتا تھا. تو لے کے آئیے تو بادشاہ کی طرف سے آپ کے پاس دربار سے تصویر کھینچی, تصویر کیسے بناؤ گی, اس سے آئیے کیسے کھینچے گی, کھینچی جائے گی تصویر, یہ طریقہ اس طرح سے ہوگا. تو کہا بہت اچھی ایجاد ہے, یہ مجھے بہت سے فلسفی اور افراد کی بتانے سمجھانے کی آسانی ملے گی شادی کو. تو یہ بات ہے 150 سال پہلے کی, اب 1400 سال پہلے کی بات کر رہے ہیں. مولانا غازی صاحب نے کہہ رہے مجھے آسانی ہو جائے گی بہت سی باتیں سمجھانے کی. اس وقت امام کے پاس مثال تھی, وہ آخری مثال کہ ستارہ, چاند, سورج اور انڈا, روایتیں پڑ چکے انڈا. ٹھیک ہے, اس سے ذرا سا امام آگے بڑھ جائے آپریٹ پہ نہیں جا سکتے, اسے دیکھا ہی نہیں, بڑا بڑی پرابلم تھی وہاں کے لیے. کیا فرمایا ہشام بن حکم کہہ رہے بولا میں نے اسے کہا کہ دیکھتا ہے وہ خود اپنی ذات کی بدولت, سنتا ہے اپنی ذات کی بدولت. یہ جو میں کہتا ہوں اپنی ذات کی بدولت, دیکھتا ہے اپنی ذات کی بدولت, سنتا ہے خدا واقع امام جعفر صادق. اگر عالم ہو تو اپنے درجات بلند کرے, بلکہ امام جعفر صادق پر حضرت ملائکہ کا اولیاء کا اولیاء کا خدا کا سلام اور درود ہو. کہتے ہیں ہشام بن حکم کہہ رہے اس صدیق سے, اس دہریے سے, یہ جو میں کہہ رہا ہوں اپنی ذات کی بدولت سنتا ہے, تو خیال رکھیو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ اس کی ذات الگ ہے, سننے کی طاقت الگ ہے, بلکہ عرب تو عبارت نفسی, میں یہ ایک عبارت کے ذریعے سمجھانا چاہ رہا ہوں. اس کو تبسکل تو نے سوال کیا ہے, میں یہ اپنے اندر جو میرے میں جو میرے ذات میں جو میرے ذہن میں جو بات ہے اس کے ذریعے سمجھانا چاہ رہا ہوں, اور افہام اندر تجھے سمجھانے کے لیے, ورنہ خیال رکھنا
اس کی ذات الگ ہے، سننے کی طاقت الگ ہے، ایسا نہیں ہے. فاقول لہٰذا اب مزید سنو واضح، مولا میں نے اس سے کہا اتنا سبھی ہوں میں کل نہیں، اس کی پوری کی پوری ذات سبھی ہے، لیکن پوری کی جب جب میں استعمال کر رہا ہوں تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کا پورے کا کوئی جز ہے، اس کی پوری ذات بس پوری کی پوری ذات ہے. اب دنیا کی چیزوں کے بارے میں جب کہتے ہیں پورا، تو اس کا مطلب ہے کہ آدھا بھی کچھ ہے، چوتھائی بھی کچھ ہے، پاؤ بھی کچھ ہے، خدا جز نہیں ہے. یہ پورے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اس کے اجزاء ہے پارٹیکلز. ولیکن عرب تو ایک بابر تھی، میں تجھے سمجھانے کے لیے یہ مثال کہتی ہوں وہ تعبیر نفسی، اور یہ نفس کی بدف سے ہی لفظ میں عبارت لایا ہوں یہ سمجھانے کے لیے. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انہ سمیع البصیر العالم الخبیر، وہ بصیر عالم خبیر ہے بلا اختلاف ذات والا اختلاف معنی. جب آپ کو کہا جاتا ہے آپ سمیع ہیں، سن رہے نا، آپ کو کہا جاتا ہے بصیر ہے، ایک آپ کی ذات ہے. جب آپ سو رہے پڑھیں گے سو رہے آپ ہیں، ایک دم سمیع نہیں ہیں آپ، بصیر نہیں ہیں. یعنی آپ کی صفات اور آپ کی ذات کے درمیان جدائی ممکن ہے. جسم جو جیسا جو میت جو پڑی گئی حسن خانے میں، اس کی میت خدا صاحب کی میت ہے، خدا صاحب ہے لیکن سو نہیں بصیر اور سمجھ نہیں، جدائی ہوئی صفات اور ذات کے درمیان. پیشاب کہہ رہے کہ بلا اختلاف ذات ہے ولا اختلاف المعنی، ذات خداوند اور صفت خداوند یعنی سمیع اور بصیر میں کوئی اختلاف نہیں ہے. وہ جس طرح سے سماعت کرتا ہے اس طرح سے بصارت بھی کرتا ہے. اب میں ایک مثال دیتا ہوں آپ کو اپنی ذات سے. آپ کہاں سے دیکھتے ہیں، کس سے دیکھتے ہیں، پاک سے سنتے کس سے، آپ کہاں سے؟ اگر آن سے جس سے دیکھتا ہے انسان، اچھا گرم اور ٹھنڈا کس سے دیکھتے ہو، ہاتھ سے چھوٹی، بولتے کس سے زبان سے، یہ سب ہے لیجیے، چکھتے کس سے زبان سے، سب چکھتے زبان سے. آپ زبان سے کیا چکھتے ہیں، کھٹاس مٹھاس کڑواہٹ. لیکن اگر آپ سے کہا جائے کہ آپ کوئی چیز چھونے کے لیے ہے تو یہ زبان آپ کی کیا ہے، ذائقے کے لیے. ہم ہوا سے بول سب کیا کہتے ہیں، زبان ذائقے کے لیے. لیکن اگر آپ اپنی زبان کو کسی کھردری چیز پر لگائیں تو سمجھ جائیں کہ کھردری چیز ہے یا نہیں ہے. شیشے پر اگر زبان کو بس کریں سمجھ جائیں گے شیشہ ہے، کھردرے پتھر پر لگائیں تو سمجھ جائیں گے کھردرا پتھر ہے. یہ زبان جو ذائقے کو جس لحاظ سے چکھتی ہے اسی لحاظ سے کھردرے پن اور چکنے پن کو بھی محسوس کرتی ہے. کیا آپ فرق کر سکتے ہیں زبان میں کہ اس جگہ پہ زبان ذائقے کو چکھتی ہے سوئی سے، اس جگہ پہ کھردرے پن اور چکنے پن کو چکھتی ہے؟ نہیں، زبان جہاں تک زبان ہے وہ چکھ بھی سکتی ہے اور کھردرے پن اور چکنے پن کا احساس بھی کر سکتی ہے کہ نہیں ہے. اب مثال خدا کی طرف، خدا جس طرح سے دیکھتا ہے اپنی پوری ذات سے اسی کی ذات، اسی ذات کے ذریعے ہی سنتا بھی ہے. اختلاف کوئی نہیں کہ خدا کی یہ سونگنے کی حد ہے، یہاں سے دیکھنے کی حد ہے، یہاں سے چکھنے کی. آنکھ کے ذریعے ہم دیکھتے ہیں اور ہاتھ کے ذریعے ہم لمس کرتے ہیں. اگر آنکھ میں سوئی لگائی جائے آپ فوراً پیچھے ہٹ جائیں گے. حضور کیوں پیچھے ہٹے، کہا آپ نے سوئی ماری ہے، تو یہ تو قوت باصرہ ہے، یہ تو بصارت کی طاقت ہے. پانچ حواس میں یہ لامسہ کیسے آ گئی یہاں پر؟ آپ کی تو حضور یہ لامسہ جس حد تک لامسہ ہے اس حد تک باصرہ بھی ہے. یعنی آنکھ جہاں تک آنکھ ہے وہاں وہ باصرہ بھی ہے، لامسہ بھی ہے. خدا جہاں تک خدا ہے وہ وہیں پہ سمیع بھی ہے، اسی لحاظ سے بصیر بھی ہے. کان سے آپ سنتے ہیں، پردے پہ آپ کے سوئی ماری جائے، کیا وہ لمس کیا میں نے چوہر کو، تو لامسہ تو یہ ہے. ایک گرم کھولتا ہوا لوہا آپ کے کان کے پاس لایا جائے یا کان کے پردے کے پاس، آپ ایک دم سے پیچھے ہٹ جائیں گے. اور اس کی یہ تو بہت دور کی مثال ہے، کان میں جب انفیکشن ہوتا ہے تو کان کے اندرونی حصے کا ٹیمپریچر خود بخود بڑھ جاتا ہے. تو یہ لامسہ والی بات کیوں کر رہا ہے، اس کو تو سننا چاہیے صرف نہیں. آپ کہتے ہیں جہاں سے لامسہ ہے اسی لحاظ سے یہ بات سامعہ بھی ہے. تو یہ ایک مثال تھی خدا کے وجود کے بارے میں کہ خدا جس لحاظ سے جیسا ہے وہاں سے وہ ویسا ہے. اب یہ بات یہاں ختم ہو گئی، میں اب اگلی روایت کی طرف چلتا ہوں. روایت میں ایک چھلانگ لگاتا ہے یہاں سے کہ یہ بات تو سمجھ میں آ رہی، تعطیل اور تشبیہ خداوند تبارک و تعالیٰ میں نہیں. جب گفتگو ہوئی تو اب یہاں پر زندیق جو بات کر رہا ہے وہ امام جعفر ثانی سے بات کر رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ
ابھی تو آپ نے کہا تھا کہ محدود نہیں, ابھی آپ نے محدود نہیں. تو جب آپ کسی کے وجود کو, اچھا یہ بڑا زندگی پڑھا لکھا آدمی تھا تھا سوال سے, آپ نے کہا ابھی تو محدود نہیں, بالکل میں نے کہا محدود نہیں, اب تو آپ نے ثابت کیا خود. جب ثابت کیا آپ نے اس کو تو کہیں تو وہ ہوگا, کسی جگہ تو وہ ہوگا. جیسے ہی آپ نے کہا کہ وہ ہے تو وہ کہاں ہے, وہ کہیں تو ہے نا. جیسے ہی آپ نے کہیں ہے تو یہ کہیں ہی اس کی محدودیت ہے. ٹھیک ہے, بات سمجھ میں آ گئی. آپ نے صاحب اس شہر کے اندر ایک ڈاکٹر صاحب ہے, جیسے ہی آپ نے ڈاکٹر صاحب ہے یہی پر تو محدود کر دیا آپ نے اس کو. کیوں, کہیں تو ہے وہ ازمیر میں ہے, قرب میں ہے, پانی کبھی میں, کہیں تو ہے, محدود کر دیا. یہ الگ بات ہے, آپ کو نہیں پتا کہاں ہے لیکن آپ نے محدود کر دیا. فقط حدت ہوں اس اسباب کا موجود ہوں, آپ نے محدود کر دیا کیونکہ آپ نے اسے ثابت کر دیا. خوب سمجھ لیجیے اس بات کو, کیسے کہہ رہا ہے کہ امام نے ثابت کیا تو محدود ہو گیا, کیونکہ جب بھی کوئی چیز ثابت ہوتی ہے کہیں تو صاحب اس ہال میں ایک سوئی ہے, بس جہاں پہ بھی سوئی ہے وہ محدود ہو گئی جگہ نا. بولے یہ کیسے محدود ہوئی, آپ خود کہہ رہے سوئی ہے اس ہال میں, اب کہاں ہے ایک اور جگہ, لیکن جہاں پر ہے وہاں تو ہے یا نہیں, وہاں پر بھی نہیں ہے. جب وہاں پر ہے سوئی تو محدود ہوگی. باپ نے کہا لب احد ہوں, میں نے محدود نہیں کیا ہے, بلکہ اثبت تو ہوں, میں نے اسے ثابت کیا. کیونکہ نفی اور اثبات کے درمیان کوئی منزلت نہیں. بہت اچھی, یہ بہت اچھی استغفراللہ, بہت زبردست بات کہی تمہارے, اس کو سمجھ لیے تھوڑا سا. اور آج کی آپ لوگوں کے ساتھ ایک سزا ملتی ہے آپ کو ہر ہفتے, اور ایک ہفتے آپ کو خوشی سے آتا ہے, ایک ہفتے دھوکے میں آتے ہیں. ایک روایت آتی ہے بڑی زبردست جو جس کی طرف آدمی اٹریکٹ ہوتا ہے, آپ کے ساتھ ہفتے بھی یہ روایت آئے, لیکن وہ کیا ہے بڑی خوش روایت آتی, تو پھر آپ لوگ اگلے ہفتے بھی آتے, پھر آتے ہیں پھر نہیں آتے. تو یہ باہر دیکھیے اسی طرح سے ہے کہ میں کیا کروں گی, یہ بلوک قدری ہے, ان کی کتابیں میری دیجیے اور انہوں نے اگلے کے اخبار جمع کیے اس کو. ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے پاس جب جیسے بچوں سے کہتے ہیں تو بیٹا دیو پورے ساتھ بڑھو, گرمی چھٹی کو خوب کھیل لو, کتاب العباد ملکوف کی کتاب الحجہ, کتاب التوحید جب آئے گی, سوری کتاب الحجہ جب آئے گی, اس میں اچھی دلچسپ روایتیں, دلچسپ روایتیں اس مطلب کہ اپلیکیبل معاشرے کے لیے اور بہت انٹرسٹنگ قسم کی روایتیں. امام سے اس نے کہا کہ آپ نے ثابت کیا, جب آپ نے ثابت کیا تو آپ نے محدود کر دیا. یہ بات سمجھ آ رہی کیسے, آپ نے کہہ دیا یہاں پر ڈاکٹر ہے کوئی مسئلہ میں, تو جہاں پر ہے وہ وہیں پر ہے تو محدود ہو گیا ہوں. یہ اور بات ہے آپ کو نہیں پتا کہاں پر, ٹھیک ہے. یہ بات میں نے محدود نہیں کیا, میں نے ثابت کیا, کیونکہ نفی اور اثبات کے درمیان کوئی منزل نہیں. یہ باپ کیا فرمانا چاہ رہے ہیں, باپ کو پتا ہے جو میری سمجھ میں آ رہا ہے آپ کو بتا رہا ہوں. بھائی تم یہ پوچھ رہے ہو تمہارا میرا بہن تمہارا میرا مباحثہ کیا تھا امام کی طرف سے, یہ بھی بسایا ہے کہ امام کی طرف سے میں جب بولوں امام کی بات کو میں رہتی ہوں. ان شاء اللہ امام سے توفیق طلب کرتے ہیں سب جلدی کے سمجھنے کی. گویا اب یہ میرے الفاظ ہیں, بھائی تم نے کہا خدا ہے یا نہیں, تم نے کہا خدا میں نے ثابت کر دیا, ٹھیک ہے. تمہاری بات کیا تھی, ہے یا نہیں, ہونے اور نہ ہونے کے درمیان کوئی منزلت ہے, بلیک اور وائٹ کے بیچ میں ایک جگہ ہے, وہ کیا ہے گرے, بلیک سیاہ اور سفید کے بیچ میں کیا ہے گرے سرمئی, ٹھیک ہے. ہونے اور نہ ہونے کے درمیان کچھ نہیں ہے, یا وہ ہے یا نہیں ہے, تم نے کہا ہے یا نہیں ہے, میں نے کہا ہے, تو میں نے محدود نہیں کیا ہے, کیونکہ یا وہ ہے یا وہ نہیں ہے, ہماری تمہاری گفتگو چل رہی تھی ہونے یا نہ ہونے پر, میں نے اسے محدود نہیں کیا بلکہ میں نے اسے کہا ہے کہ وہ ہے, کیونکہ تم کہہ رہے تھے کہ وہ نہیں ہے. اب اگر میں اس کو نا محدود ثابت کرتے ہوئے کہوں کہ وہ ہے بھی اور نہیں بھی ہے تو یہ اجتماعی زندہ ہو جائے گا, دو اپوزٹ چیزیں جمع ہو جائیں گی کیونکہ عقل کے خلاف ہے. میں صرف اس سے وجود کو ثابت کرنا چاہ رہا ہوں, اب محدود ہے میرے اس کام کے ذریعے یا محدود نہیں ہے اگلے مرحلے پر بحث ابھی نہیں ہے, لیکن سوال زندگی کا اچھا تھا. تو امام نے کہا تمہارا ہی سوال ہے, یہ اس کی یہاں کوئی جگہ نہیں, میں ثابت کر رہا ہوں کہ وہ ہے. تو وہ کہتا ہے کہ اس کی کوئی حقیقت ہے, اس کی کوئی ماہیت ہے, حقیقت پر کیفیت ہے اس کی کوئی, جس کو اردو میں کہتے ہیں. امام نے کہا بالکل لا يثبت شيء الا بعلميته وماهيته, اس کی کیفیت کیسا ہے, کس طرح کا ہے, کوئی بھی چیز ہوتی ہے جب ہوتی ہے اس کے بارے میں بات آتی ہے وہ کیسا ہے, کوئی چیز ہو ہی نہیں سکتی مگر آپ یہ کہیں وہ کسی بھی طرح نہیں ہے لیکن ہے, اس کا کچھ تو ہے, وہ کیفیت تو کوئی ہے,
تو امام نے ہاں سوری یہ کہہ رہا ہے اہمیت و ماہیت، یعنی اس کی کوئی حقیقت ہے، ریئلٹی ہے کہ خدا ایسا اس طرح سے خدا ہے؟ امام نے کہا بالکل، جب بھی کوئی چیز ہوتی ہے تو اپنے اپنے انداز سے ہوتی ہے. تو کہہ رہا اچھا اس کی کوئی کیفیت بھی ہے؟ کیفیت کو انگلش میں کیا کہیں گے؟ کیفیت کو اسٹیٹ ہے کوئی، اس کی کوئی کوالٹی ہے، ورچو بھی کہتے ہیں شاید، کوئی ہے کوئی اس طرح کی چیز؟ مطلب ہم کھانے کے بارے میں کہتے ہیں گرم ہے ٹھنڈا ہے، دیوار کے بارے میں کہتے ہیں کالی ہے پیلی ہے سفید ہے نیلی ہے، ان سب کے بارے میں کہتے ہیں لمبا چوڑا ہے دبلا پتلا ہے لاغا ہے نحیف ہے بیمار ہے صحت مند ہے، اس کی بھی کوئی کیفیت ہے؟ امام کہتے ہیں کیفیت لا کیفیت نہیں. اب آپ دیکھیں امام کیفیت کو کس طرح سے بدل کر کیفیت نہیں. امام فرماتے ہیں ان الکیفیت جہت الصفت ہے آخر صلی اللہ علیہ وسلم. امام فرماتے ہیں کیفیت جو تم کہہ رہے ہو کسی بھی خصوصیت کی ایک خاص ڈائمینشن کے نام ہے کیفیت. واقعی اگر ہم سے آپ سے پوچھیں کیفیت کسے کہتے ہیں، اب یہ کیفیت مطلب پتہ سمجھ لیجیے کہ دودھ گرم ہے، بچہ کہہ دے کہ ہمیں مثال بند نہیں چاہیے، ہمیں آپ بتائیں کیفیت کی ڈیفینیشن کیا ہے. ہم کبھی بھی ڈیفینیشن نہیں بتا سکتے، ہم مثال کے ذریعے واضح کرتے ہیں. امام کہہ رہے ہیں کیفیت کسی صفت کے ایک ڈائمینشن کا نام ہے. صحیح، آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں چاقو تیز ہے. آپ کب کہتے ہیں تیز ہے؟ کیونکہ کاٹنے کی خصوصیت کو ناپا جاتا ہے تیزی کے ذریعے. آپ کہتے ہیں دیوار کالی ہے، یعنی کیا مطلب؟ یعنی جہت صفت دیوار کالی، اس کی کیفیت کیا ہے؟ کالی ہے. یعنی کیا مطلب کالی ہے؟ یعنی اس پر کوئی رنگ نہیں ہے سوائے تاریکی کے. ہمیشہ جب بھی کوئی صفت کیفیت آئے گی وہ کسی خاص حالت کو بتائے گی، اور آپ کسی خاص حالت کو ڈینوٹ جب کرتے ہیں بیان کرتے ہیں اس کو الفاظ میں لاتے ہیں تو اس صفت کے ذریعے. کھانا جب آپ کا ہاتھ روٹی پکڑی آپ نے ہاتھ جل گیا، تو یہ کب کہتے ہیں آپ ہاتھ جل گیا؟ جبکہ روٹی پہ ایک خاص صفت ہو کیفیت ہوگی جو حرارت کی ہے. تو ہرا کہتے ہیں روٹی گرم ہے، کیا کیفیت ہے روٹی کی؟ روٹی گرم ہے. کیا مطلب روٹی گرم ہے؟ یعنی اس کی صفت کی جہت یہ ہے. فرض کیجئے کہ ہم اپنے کپڑے سکھاتے تھے مدرسے میں، جب باہر الگلی میں خود سال میں جب قمیض آتی تھی تو وہ سوکھ تو جاتی تھی لیکن برف کی طرح جم جاتی تھی، اس کو آپ کھڑا کر دیں قمیض کو، تو قمیض کو اگر آپ نے اس وقت توڑا تو وہ قمیض ٹوٹ جاتی تھی بیچ میں سے، یعنی وہ پھٹتی ہی تھی وہ ٹوٹ جاتی تھی. آپ کہہ رہے سرد ہے ٹھنڈک ہے اس میں بہت، ٹھیک ہے ٹھنڈک کس جہت کا نام ہے؟ پہلو کا نام ہے، ڈائمینشن کے اینگل کا نام ہے. کس لحاظ سے؟ گرمی سردی کے لحاظ سے. لیندل کیفیت ہے جہت اس صفا، کیا خصوصیت ہے اس میں؟ آپ چاقو کو یہ نہیں کہہ سکتے چاقو بہت ٹھنڈا ہے اس نے آپ کا ہاتھ کاٹ دیا، صاحب چاقو بہت ٹھنڈا تھا ہاتھ کاٹ دیا، چاقو بہت تیز تھا ہاتھ کاٹ دیا. یعنی تیزی کو آپ کاٹنے کو آپ وجہ کس سے اٹریبیوٹ کرتے نسبت دیتے ہیں؟ تیزی سے. لہٰذا کیفیت کسی بھی صفت کی جہت کا پہلو کا نام ہے. یہ بات واضح ہو گئی؟ سمجھ میں آ گئی؟ نہیں سمجھ میں آئی تب بھی درود بھیجے مولا پر، آگے تب بھی درود بھیجیے گا مولا پر. محمد و آل محمد. والاحاطہ، اور کسی چیز پر احاطے کا نام ہے صفت. یعنی آپ کہتے ہیں یہ چیز دیکھنے میں کتنی خوبصورت اور پیاری بات کی ہے. دو باتیں لائی بات کیفیت میں، کیفیت کہتے ہیں صفت کی جہت کو اور احاطے کو. صفت کی جہت تو میں نے سمجھا دی آپ کو، احاطہ کیا مطلب؟ یہ دیوار لمبی ہے، کتنی لمبی ہے؟ اس سے دیوار کو لمبی ہے، آپ نے اس کو احاطہ کر لیا. آپ کہتے ہیں کیٹو کی چوٹی ماؤنٹ ایوریسٹ سے چھوٹی ہے، کیٹو کی چوٹی ماؤنٹ ایوریسٹ سے بڑی ہے، احاطہ کر لیا آپ نے. امام کہتے ہیں صرف کیفیت تو مطلب یہ یا احاطہ کر لو یا اس کی جو خاص خصوصیت ہے اس کی ڈائمینشن کو سمجھ جاؤ، یہ کیفیت ہے. تو پروردگار نے جب کوئی ڈائمینشن ہی نہیں ہے اور تمہاری آنکھ اس کا احاطہ کر ہی نہیں سکتی تو کیفیت کی بات کہاں سے آئے گی؟ ٹھیک ہے، اس کو پہلے بھی گزر چکا ہے، خدا نے کیفیات کو خلق کیا، یہ پہلے گزر چکی ہے بات، تو اس کو اس کے ساتھ ملا کر دیکھیے گا انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گی، ورنہ تو سوال کر لیجیے گا. اور پھر امام فرماتے ہیں کہ لیکن یاد رکھتا میں نے کہا کوئی کیفیت نہیں ہے تو اس سے یہ بس سمجھتا ہے کہ بس تعطیل چھٹی، لیکن خروج لابد من الخروج من جہت تعطیل و تشبیہ، تشبیہ اور تعطیل سے باہر نکل کر خدا کو سمجھو. نہ کہو کہ اب خدا کی کوئی کیفیت نہیں تو خدا کو سمجھا نہیں جا سکتا، اور نہ یہ کہو کہ خدا کو سمجھے کہ ہم دنیا کی چیزوں کی طرح، خدا ایک چیزوں کی طرح کہا ہے. لہن تبد نفا ہو فقط انکار ہو، کیونکہ خدا کو جس نے انکار کیا ہے نفی کیا ہے اس نے خدا کا انکار کر دیا.
ودفع ربوبیته و ابتلاه جس نے خدا کچھ نہیں ہے، کوئی کیفیت نہیں ہے، کچھ نہیں ہے خدا، اس کی اپنی حقیقت ہے، کوئی تو حقیقت ہے، اس کو خود جانتا ہے. دعا مشہور میں کیا پڑھتے ہیں، یا بندہ یا علم کیفا ہو الا ہو، اس کی کیا کیفیت ہے، کیفا اس کی کیا کیفیت ہے کوئی نہیں جانتا سوا خود اس کے. تو کیفیت تو ایک اس کی ہے، لیکن کون سی کیفیت، چھوٹا بڑا، لمبا چوڑا، دبلا پتلا، گرم ٹھنڈا، تیز دھار چمکتا ہوا، وہی صرف سمجھ سکتا ہے. لہٰذا جس نے کہا تعطیل ہے، خدا کو نہیں سمجھا جا سکتا، اس نے انت کرا ہوا دفع ربوبیت و ابتلا، اس نے خدا کے وجود کو باطل ثابت کیا، ربوبیت کو اس کی ٹھکرا دیا، سب کا انکار کر دیا. ومن شبہ ہو، جس نے اس کو تشبیہ دی بغیر ہی، خدا کو سمجھو اس کے ذریعے، سمجھو سورج چاند اس کے ذریعے، تو فقط اثبت ہو بصفت مخلوقی، تو اس نے خدا کو ثابت کیا، کر تو دیا لیکن مخلوقات کی صفت کے ذریعے، وہ مخلوقات جو اس کی بنائی ہوئی ہے. الذين لا يستحقون الربوبية، جن کا حق نہیں ہے ان کو ربوبیت سے بلایا جائے. ولكن لابد من اثبات ان له كيفية، لیکن یاد رکھنا اس بات کو ثابت کرنا پڑے گا اور ماننا پڑے گا کہ خدا کی کیفیت ہے، لیکن کیسی کیفیت ہے، لا يستحقها غيره، جس کو اس کے علاوہ کوئی نہیں حاصل کر سکتا. یہ کیفیت ہے. ولا يشارك فيها ولا يحاط بها ولا يعلمها غيره، نہ کوئی اس کی کیفیت میں شریک ہو سکتا ہے، نہ اس کا احاطہ کر سکتا ہے، نہ اس کو جان سکتا ہے، خدا کے علاوہ کوئی نہیں جان سکتا. پھر وہ سوالات کرتا ہے کہ پروردگار خدا یہ بتائیے کہ فجوال اشیاء بدو سے، جو اشیاء کو چیزوں کو خلق کرتا ہے اور ٹھیک کرتا ہے، خلق کرتا ہے، خراب کرتا ہے، توڑتا ہے، پھوڑتا ہے، اشیاء کے ساتھ جو وہ رابطے میں آتا ہے، تو اپنی ذات کے ساتھ اتنے رابطے میں آتا ہے، گویا میکینک ہے، گویا سائنٹسٹ ہے، گویا بایولوجسٹ ہے، ایک لیبورٹری میں کام کرنے والا آدمی ہے جو خود کو ٹیسٹ ٹیوب سے نکال کے ڈال رہا ہے. تو بات بڑا ہوا جلد بھی نہیں ہوا جن اشیاء میں وہ معاشرہ رکھتے ہیں. خدا اس سے کہیں بلند ہے کہ وہ اشیاء کے ساتھ براہ راست کانٹیکٹ میں آئے، اور جس طرح سے ہم دنیاوی لوگ آتے ہیں وہ آئے. یہ نظارے کا صفت المخلوق، یہ مخلوق کی صفت ہے، مخلوق کو جب بھی کوئی کام کرنا ہوتا ہے اس چیز کے ساتھ کانٹیکٹ میں آتی ہے. بڑائی کو کرسی بنا دی ہے، لکڑی کو پکڑ کر کاٹے گا، یہ صفت مخلوق ہے. الذي لا تجود اشیاء له الا بالمباشرات والمعالجات، یہ مخلوق کا کام ہے کہ وہ براہ راست جب تک کانٹیکٹ میں چیزوں کے ساتھ نہ آئے ان کو توڑ نہیں سکتی، ان کو بھوڑ نہیں سکتی، ان کو بنا نہیں سکتی، ان کو بگاڑ نہیں سکتی. وہ متعال ہے، وہ اس لیول میں نیچے آ ہی نہیں سکتا. پھر کیسے کرتا ہے، نافذ الارادہ والمشیئہ فعال لما یرید، اس کا ارادہ چیزوں کو خلق کرتا ہے. اب آج یہ مثال کیا سکتی ہے، امام کیا فرما رہے ہیں، مثال اس کی کیا ہے، مثال اس کی ہے روبوٹ کے ذریعے جو آپریشن کیا جا سکتا ہے. مریض ہے پاکستان میں، سرجن کہاں پر ہے، امریکہ میں. سائنٹسٹ کہہ رہے ہیں کہ 2000-3000 تک، 2095 تک، ان شاء اللہ خدا آپ سب کو زندہ رکھے صحت سلامت کے ساتھ، اس وقت تک آپ مجھے بدعا دے لوں گا، ہم تعالیٰ صاحب سے دعا دی تھی، چلا پھیرا جانی نا زندہ ہے ابھی تک، خدا ان شاء اللہ صحت سلامت کے ساتھ آپ کو دو بول دے. صاحب سرجن کہاں پر ہے، امریکہ میں. مریض لیٹا ہے بمبئی میں، مریض لیٹا ہے کراچی میں، مریض لیٹا کہاں پر، کہیں بھی اور، لیکن وہاں پہ وہ بغیر مباشرت کے، بغیر اس کے ساتھ رابطے میں آئے ہوئے سرجن آپریشن کر رہا ہے. یہ مثال پھر بھی غلط ہے البتہ، لیکن مثال ہے. تو یہ بات سمجھ رہے ہیں. پھر آخری روایت وہی ہے کہ خدا کو تعطیل اور تشبیہ سے باہر نکال دیا، کہتے کہ وہ ایک چیز ہے، تو میرے محبت والے محبت. اگر بہت زیادہ یہ خوش ہے، یہ چیزیں فلسفی ہے، کلامی ہے، تو اس کو ہم پورے چیپٹر کو ایک چھلانگ لا کر لمبی چوڑی اگلے چیپٹر میں پہنچ جاتے ہیں، یا اس میں اسی طرح کرتے ہیں کہ روایات کو چھانٹ لیتے ہیں. لیکن میرا دل نہیں چاہتا، دل چاہتا کہ پوری کتاب کا مباحثہ یا کیا جائے اور توحید کر لیا گیا، لیکن دیکھتے ہیں اس کو سوچتے ہیں کہ کیا ہو سکتا ہے. مجھے محبت ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد.